کہ اللہ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا, آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کو کلمہ پڑھایا لا الہ الا اللہ, آدم صفی اللہ, نوح علیہ الصلوۃ والسلام آئے انہوں نے کلمہ پڑھایا لا الہ الا اللہ, نوح نجی اللہ, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آئے انہوں نے کلمہ پڑھایا لا الہ الا اللہ, ابراہیم خلیل اللہ, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے انہوں نے کلمہ پڑھایا لا الہ الا اللہ, موسیٰ کلیم اللہ, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے انہوں نے کلمہ پڑھایا لا الہ الا اللہ, عیسیٰ روح اللہ. پہلا نبی جاتا گیا, دوسرا نبی آتا گیا, کلمے کا دوسرا جز بدلتا گیا, لیکن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جب بھیجا آپ نے کلمہ پڑھایا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اب مشرق میں بھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, مغرب میں بھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, اس جہان میں بھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, اس جہان میں بھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. جہاں جہاں جب جب رب کا نام پکارا جائے گا وہیں رب کے حبیب کا نام بھی پکارا جائے گا.